السلام علیکم میں ہوں صفوان اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں کوکنگ بائٹ وتھ صفوان اقبال امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خرید سے ہوگے تو میرے پیارے پیارے دوستو آج ہم بنا رہے ہیں مونگی مصر کی دال تو یہ دال کی بھی اتنی آسان ہے کہ اس کو کوئی بھی اپنے گھر کے اندر ایزیلی بنا سکتا ہے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کا کوئی بھی پارٹ مس نہیں کرنا تو چلے بغیر کسی دیری کے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں تو گائز یہاں پر ہم نے لیا ہے ایک کلو مونگی مسر کی دال ساتھ میں تین میڈیم پیاز دال کو ہم نے آدھا گھنٹہ پہلے بھگو کے رکھا ہے آپ نے بھگونی ہے اس سے دال پھول جاتی ہے اور بہت اچھا ذائقہ بنتا ہے تو گائز باقی مسالے ہم آپ کو ویڈیو میں آگے بتائیں گے تو سب سے پہلے اپنا ایک فین لیں گے فین کے اندر ہم یہ ایک کلو مونگی مسر کی دال ڈال دیں گے آپ نے احتیاط کے ساتھ ساری دال ڈال دینی ہے تو برتن ہم اچھے سے صاف کریں گے تاکہ کوئی بھی چیز ضائع نہ ہو تو گائز اس کے بعد ہم اس کے اندر دو گلاس پانی ایڈ کریں گے پانی آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں پر وہ آگے جا کے آپ کو خشک کرنا پڑے گا پانی ڈالنے کے بعد اس کو ایک بار اچھے سے ہلا لیں گے تاکہ پانی اور دال اچھے طرح مکس ہو جائے تو گائز اب ہم اس کے اوپر ڈکن دے دیں گے دس منٹ تک اس کو بوائل کریں گے آپ نے دال کو دس منٹ سے زیادہ بوائل نہیں کرنا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اگر دال زیادہ گل جائے تو وہ پانی کے ساتھ مکسر ہو جاتی ہے اور ڈل جاتی ہے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری دال کو بوائل ہوتے دس منٹ ہو چکے ہیں اوپر جاگ آ ہے آپ نے اس سے بالکل بھی نہیں گھبرانا یہ ہر دال کے اوپر آتی ہے آپ نے بس چمچے کے ساتھ اس جھاگ کو ہٹا دینا ہے اب ہم ایک دانا چیک کر لیں گے کہ ہماری دال اچھے سے گلی ہے یا نہیں تو گائز ہماری دال بہت اچھے سے بوائل ہو چکی ہے تو پین کے اوپر ڈکن رکھ کے ایک سائڈ پہ رکھ دیں گے تو اب چلتے ہیں ہم اپنی ریسیپی کے نیکس پارٹ کی طرف تو گائز یہ پارٹ بہت امپورٹنٹ ہے آپ نے اس کو دھیان سے فالو کرنا ہے تو سب سے پہلے پین کے اندر دو بڑے چمچ گھی کے لیں گے گھی کو گرم کر لیں گے اس کے اندر آپ تین میڈیم سائز کے پیاز ڈالیں گے پیازوں کو آپ نے اچھی طرح ہی لانا ہے اور اس کو گولڈن براؤن کلر کا کرنا ہے آپ نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ پیاز ہمارے جلے نہیں اگر جل جائیں گے تو اس کا ذائقہ ہماری دال کے اندر آئے گا تو وہ مزے کی دال نہیں بنے گی تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے گولڈن براؤن ہو چکے ہیں پیاز اب ہم اس کے اندر ون ٹیبل سپون نمک ون ٹیبل سپون لال مرچ پاؤڈر اور ہاف ٹیبل سپون ہلدی پاؤڈر ڈالیں گے تو آپ نے کوانٹٹی کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جتنی کوانٹٹی ڈل رہی ہے اتنی ہی ڈالنی ہے اس کے بعد ون ٹیبل سپون ادرک لہسن کا پیسٹ اس کے اندر ڈالیں گے اب ان مصالحوں کو اچھے سے لکڑی کی چمچ کی مدد سے بھون لیں گے آپ نے ایک سے ڈیڑھ منٹ تک اس کی بنائی کرنی ہے تو آپ نے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ بنائی اچھی سے نہیں کریں گے تو آپ کا مسالہ کچا رہ جائے گا تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے اور پانی بھی آپ نے لازمی ایڈ کرنا ہے تاکہ آپ کا مسالہ جلے نہیں اکثر لوگ پانی ڈالنے میں دیر کر دیتے ہیں جس سے ان کا مسالہ جل جاتا ہے اس کے بعد دو میڈیم سائز کے ٹماٹر ایڈ کریں گے تو گائے ہمارا مسالہ آلموسٹ تیار ہو چکا ہے اسی دوران اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو اگر پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ کریں یہ آپ کی طرف سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہمارا انعام ہوتا ہے کہ ہم ٹھیک کام کر رہے ہیں تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا مسالہ آلموسٹ تیار ہو چکا ہے تو اس کو اچھے سے ہلاتے رہے گے آپ نے ہلانا بند نہیں کرنا تاکہ ہمارا مسالہ جلے نہیں تو گائز فائنلی ہمارا یہ تیسرا اور آخری سٹیپ ہے ہماری ریسیپی کا تو آپ نے اس کو دھیان سے فالو کرنا ہے تو اب ہم اپنی دال لیں گے یہ جو ہم نے مسالہ بنایا ہے دال کے اندر مکس کر دیں گے تو گائز اب ہم نے کرنا کور تو کچھ بھی نہیں ہے بس فلیم کو میڈیم آنچ پر سیٹ کر دیں گے اور اب ہم نے مسالے اور دال کو اچھی طرح مکس کرنا ہے تاکہ ہمارا دال اور مسالہ ایک جان ہو سکے اور جو مسالے کا ذائقہ ہے وہ دال کے اندر بہت اچھے سے آ سکے تو آپ نے یہ سٹیپ بہت دھیان سے فالو کرنا ہے اس کو اچھی طرح ہلانا ہے تاکہ ہمارا دال اور مصالحہ ایک جان ہو سکے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں میرا ہلانے کی مدد سے ہمارے دال اور مصالحہ بالکل مکس ہو چکے ہیں تو اب ہم اس کے اندر ایک پیالی پانی کی ایڈ کریں گے گریوی بنانے کے لیے تو کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جن کو ڈرائی دال کھانا پسند ہے اور کچھ میرے جیسے ہوتے ہیں جن کو گریوی والی دال پسند ہوتی ہے تو آپ اپنے ٹیسٹ کے لحاظ سے اس کی گریوی بنا سکتے ہیں تو اب اس کے اندر پانچ سے چھ کٹی ہری مرچ ایڈ کریں گے تو گائز آپ ہری مرچ مسالے کی بنائی کے وقت بھی ڈال سکتے ہیں پر یہ بعد میں زیادہ ٹیسٹ دیتی ہے تو ہری مرچ ڈالنے کے بعد اس کو اچھی طرح مکس کر لیں گے تاکہ ہری مرچ کا ذائقہ دال کے اندر آ جائے تو یہاں پہ آپ سے ایک دفعہ پھر کہیں گے کہ اگر چینل پہ نئے آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو پسند آ رہی ہے تو لائک کومنٹ شیئر کریں تو آپ کومنٹ میں ہم سے مختلف ریسپیز کی فرمائش بھی کر سکتے ہیں تو اب ہم گائز ون ٹیبل سپون خشک دھنیا پاؤڈر ہاف ٹیبل سپون کالی مرچ پاؤڈر اور ہاف ٹیبل سپون گرم مسالہ پاؤڈر اس کے اندر ڈالیں گے تو یہ جو پیسے ہوئے مسالے ہیں ہمیشہ یاد رکھیں یہ ریسیپی کے اینڈ میں ہی ڈالے جاتے ہیں تاکہ اس کا خوشبو ذائقہ اور ٹیسٹ برقرار رہے اگر آپ یہ پیسے ہوئے مسالے مسالے کی بنائی کے ٹائم پہ ایڈ کریں گے تو ان کی خوشبو بھی ختم ہو جائے گی اور یہ جلد بھی جائیں گے تو گائز یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں ان کا خاص خیال رکھا کریں اس سے ہماری ریسیپی بہت ذائقے دار اور مزیدار بنتی ہے تو اب اس کے اندر پانچ ثابت ہری مرچ ڈالیں گے ادرک کی گارنشنگ کر لیں گے ادرک ہمیشہ ڈالا کریں اینڈ کے اوپر یہ خوبصورتی اور ذائقے کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے اس کے بعد ہرا دھنیا گارنش کر لیں گے تو گائز ہماری فائنلی دال کی ریسیپی مکمل ہو چکی ہے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے اس کو اچھی طرح ہلا لیں گے تاکہ ادرک لہسن اور ہرا دھنیا کا ٹیسٹ ہماری دال کے اندر آ جائے تو اب ہم چلتے ہیں اپنی دال کی فائنل لک کی طرف تو ماشاء اللہ یہ آپ دیکھیں جی میرے اللہ کی شان میرے اللہ کی قدرت کتنی مزیدار دال بنی ہے اگر آپ یہ سارے سٹیپ فالو کریں گے تو آپ کی دال بھی بہت اچھی اور ذائقہ دار بنے گی تو دال کو ایک پین میں ڈال لیتے ہیں یہ آپ دیکھیں ماشاء اللہ یہ ہم ساری محنت آپ کے لیے کرتے ہیں اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے تھوڑی سی بھی محنت کی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کریں چینل کو سبسکرائب کریں ہم آپ کے لیے محنت کرتے ہیں تو آپ اس کی یہ فائنل لک دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کتنا پیارا رنگ آیا ہے اور اس کی خوشبو بھی بہت اچھی ہے تو ایسی مزید ریسپیز جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں تو بیل آئیکن کو دوبارہ مت بھولیے گا آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ